یہ گلاں رئیس صاحب نے تھوڑے سارے میں گوشت بہت کرانی اور سب نے سننی ہیں. اسی اپنے دل دے نال بہت دکھی دل دے نال یہ گلیں جڑیاں مولوی صاحب نے الوداع کر رہے ہیں. یقین کرو کہ سانو انہوں گلوں کا کوئی پتا نہیں سی جڑی گلیں اسی ہوں اج کل دس دن بھی سن رہے ہیں. اتنی اچھی گلا پوری زندگی ستر سال ہو گئی ہوگا اصل نہیں سنیا اور نہ ہی سب کچھ دسیا. اسی ایک بار پھر خطیب صاحب کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ انہیں تھوڑا سا مطلب جڑا ڈیڑھ دو سال کا یہ تھوڑا جہا سارے گراؤنڈ سے تھوڑا دور کر رہے ہیں. اِسی شکریہ ادا کر رہے ہیں تو میں بابے خادم ہوں یہ دعوت دیسا کہ اپنے ہاتھ نال وا کے مولوی صاحب کو گفٹ دے بابا خادم لبیک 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 یا رسول اللہ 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 لبیک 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 یا رسول اللہ. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. سبحان اللہ میں آخر میں ایک دفعہ پھر تمام مسجد کی کمیٹی کے تمام ممبران کا مسجد کے صدر کمیٹی کے عبد